रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल सुप्रीम कोर्ट की आज की मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो अदालती कार्रवाई है, इस प्रोसीडिंग के बाद दोनों सियासी जमातें मिठाई खाने में, रसगुल्ले खाने में, गुलाब जामुन खाने में बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जल्दबाजी कर गए हैं। गो के आज की अदालती कार्रवाई में पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सस्पेंड कर दिया गया, लेकिन एक सवाल जो कि इस पूरे मुकदमे के गिर्द घूमता है, जिस सवाल का जवाब ना इलेक्शन कमीशन में दिया गया, ना पेशावर हाई कोर्ट में दिया गया और ना आज सुप्रीम कोर्ट में वो सवाल ज़ेरे बहस आया। उस सवाल का रिमार्क्स में या जो वकील थे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के फैसल सिद्दीकी, उनके दलाइल में उस सवाल का दूर दूर तक कहीं जिक्र भी नहीं था। तो वो सवाल क्या है जिसके गिर्द ये पूरा मुकदमा घूमता है, उस पर भी हम बात करेंगे। दो मज़ीद सवालात भी आज की अदालती कार्रवाई में दो मज़ीद सवालात ने जन्म लिया है। वो दो सवालात कौन से हैं उस पर भी हम बात करेंगे। और इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट में जो फैज़ाबाद धरने के हवाले से कमीशन की रिपोर्ट के ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फैसल ने बरहमी का इजहार किया, उस पर भी हम बात करेंगे। और मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो हुक्मनामा था, उस हुक्मनामे में तब्दीली का क्या मामला है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज इन दोनों प्रोसीडिंग की जो डिटेल्स हैं, पहले तो वो आपके साथ हम शेयर करेंगे, साथ में जो हमारा इस पे एनालिसिस है वो तर्जिया भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक तो हम बात करेंगे जो इतने दिन की हमारे यूट्यूब चैनल से रुखसत रही, छुट्टी रही, उस पर भी मुख्तसर सी बात करनी है। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे जिनकी तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसको लाइक भी करें और अपने जानने वालों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस व्लॉग को आपने शेयर भी करना है। अब हम बात कर लेते हैं अमेरिका तक। जब तक मैं अमेरिका में मौजूद था, मैं आपके साथ था, वीलॉग भी कर देता था और 9 दिन मेरा अमेरिका का दौरा था, तो 9 दिन में 4 मैंने वीलॉग वहाँ पे किए। लेकिन जब सऊदी अरब में आया, उम्रे की अदायगी के लिए मक्का में था, मदीना में था, तो आप तमाम देखने वालों के लिए जिन्होंने मैसेज किए थे उनका नाम लेके भी दुआ की, बाकी जिन्होंने लाइक्स किए थे अल्लाह ताला जानता है किस किस ने लाइक किए, उनका के बारे में भी दुआ की, उन सब के लिए दुआ की। पूरी जो मेरी फैमिली है यूट्यूब चैनल की, सब के लिए वहाँ पे दुआएं की गई। तो वहाँ पे दिल नहीं किया व्लॉग करने का कि अल्लाह के घर पे हैं, बैतुल्लाह शरीफ में हैं, हरम पाक में हैं, मदीना पाक में हैं, मस्जिद नबी में हैं, रोज़ा रसूल के सामने हैं, तो वहाँ पे ये सियासी बातें करने का दिल नहीं किया। तो इस वजह से आप भी मुझे, क्योंकि मैसेज आ रहे थे, तो मुझे लग रहा था कि आप परेशान हैं और ग़ालिबन इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्दी से वापसी हो, ये सिलसिला दोबारा से शुरू हो। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना इंतज़ार भी किया। बाकी अल्लाह ताला से दुआएं की हैं, अल्लाह ताला कबूल करने वाला है और मेरा तो यकीन है कि अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेगा और अल्लाह ताला कबूल करता है उसके दर पे, उसके घर पे जो दुआएं मांगी जाएं। तो एक दुआ मैंने अपनी तरफ से सब के लिए करता रहा कि जैसे मेरी हाज़िरी हुई है, मेरे तमाम देखने वालों के अल्लाह ताला अपने घर में हाज़िरी को यकीनी बनाए, बैतुल्लाह शरीफ में भी और रोज़ा रसूल पे भी। और यहाँ पे मैं अपने एक दोस्त हैं मुश्ताक साहब, उनका ज़िक्र करना ज़रूर मुनासिब समझूंगा। बल्कि मुश्ताक साहब क्यों, बल्कि जो मेरे अमेरिका के दोस्त थे, शाकिब भाई थे, उसमें रिजवान थे, उमर थे, अली भाई थे, उसमें राजा साहब थे, रज़ाक साहब थे, इसके अलावा इधर कामरान जमील थे, वकास हनीफ साहब थे, शादमान थे, शहरियार थे, उनके साथ हमायूं थे। इन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। और जो मक्के में थे, मदीने में दोस्त मिले, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। बल्कि 3 मेरे देखने वाले वहाँ पे व्यूअर्स भी मिले मुझे। एक गुलाम मुर्तज़ा साहब थे, दूसरे सवाती साहब थे। सवाती साहब के साथ फ़ोन पे मैंने बात की, जद्दा में थे, मैंने उनसे कहा कि जद्दा में मुलाकात होगी। ग़ालिबन वो खाने का एहतमाम करना चाहते थे, लेकिन मैं किसी पे बोझ नहीं बनना चाहता, तो दोबारा उनके खाने की वजह से मैंने उनको कॉल नहीं की। और वैसे भी बच्चे भी साथ थे, अम्मी भी साथ थी, तो जाना फिर मुझे मुनासिब नहीं लगा। बाकी एक और दोस्त रियाज से भी आए हुए थे। एक मदीना में दोस्त के साथ मुलाकात हुई, एक देखने वाले के साथ जो कि गुजरावाला में होते हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जब भी मुझे कोई मेरे देखने वाला मिलता है तो मैं उनका बड़े रिगार्ड के साथ उनके साथ गुफ्तगू करता हूं, क्योंकि मैं जिस जगह पे हूं तो वो आप देखने वालों की बदौलत ही है। तो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अब काफ़ी लंबा हो चुका है, तो जो हमारी 2 खबरें उनके ऊपर गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। एक तो नाज़रीन, जब ये बेंच है जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का है, अतर मिनल्ला साहब का है, मोहम्मद अली मजहर साहब हैं, इस वजह अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ मखसूस नशिस्तों के हवाले से,
تو وہ خواتین جو ممبر الیکٹ ہو چکی ہیں، جو حلف بھی اٹھا چکی ہیں، ان کے وکلا کی طرف سے اعتراض کیا گیا کہ یہ بینچ جو ہے اس کیس کو نہ سنیں، اور وہ اعتراض جینون تھا. یہ نہیں تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ منصور علی شاہ صاحب نہ سنیں، اطہر من اللہ صاحب نہ سنیں، یا محمد علی مدد صاحب نہ سنیں. ان کا جینون اعتراض یہ تھا کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون بن چکا ہے، اس کے بعد کیونکہ یہاں پہ اس کیس میں آرٹیکل 51 کی انٹرپریٹیشن ہونی ہے. اب آرٹیکل 51 کیا ہے؟ آرٹیکل 51 یہ کہتا ہے کہ مخصوص نشستیں مخصوص سیاسی جماعت کو ملیں گی. اب مخصوص سیاسی جماعت کون سی ہوگی، اس کی سپریم کورٹ نے تشریح کرنی ہے. ویسے تو الیکشن کمیشن نے کر دی ہے، پشاور ہائی کورٹ نے کر دی ہے، اب الٹیمیٹ جو فیصلہ ہوگا وہ سپریم کورٹ کا ہوگا. تو وہ اعتراض جینون تھا جو وکلا نے اٹھایا، بالکل جینون اعتراض تھا. منصور علی شاہ صاحب نے بھی ٹھیک کہا کہ پہلے تو اس بات کا جائزہ لینا ہے کہ آیا کہ جو اپیلیں ہیں وہ قابل سماعت بھی ہیں کہ نہیں، کیونکہ عام طور پہ اس طرح کی جو اپیلیں، لیو ٹو اپیل کی جو اپیلیں آتی ہیں، لیو ٹو اپیل کیا کہتے ہیں؟ سی پی ایل اے کہتے ہیں، اس طرح سے اس کا ایک وہ ایبریویشن ہوتی ہے. تو اس میں پہلے آپ اپیل کو سماعت کے لیے ایکسیپٹ کرتے ہیں، نوٹس کرتے ہیں، اور پھر اس اپیل کے اوپر بینچ بنے، نیا بینچ بھی بن جاتا ہے، وہ پہلے والا بینچ بھی ہو جاتا ہے، پھر باقاعدہ طور پہ ان اپیلوں پر سماعت کا آغاز ہوتا ہے. آج بے شک حکم امتناع دے دیا گیا، لیکن اب اسی اعتراض کے اوپر ہی جو وکلا نے اٹھایا تھا اسی کے اوپر معاملہ پریکٹس پروسیجر کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے کہ آپ اس کے اوپر، کیونکہ آرٹیکل 51 کی انٹرپریٹیشن ہونا ہے، تو 5 رکنی لارجر بینچ اس قانون کے مطابق بننا چاہیے. آپ 5 رکنی بینچ بنا دیں، اب کمیٹی فیصلہ کرے گی. تو اب ناظرین اس میں جو اہم چیز ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا تھا کہ یہ سب سے پہلے تو یہ اعتراض اٹھایا گیا کہ یہ بینچ نہیں ہونا چاہیے، تو وہ اعتراض والا معاملہ تو عدالت نے آرڈر میں حل کر دیا کہ کمیٹی کو بھجوا دیا. لیکن دوران سماعت جو جج صاحب نے سوالات اٹھائے، جس میں منصور علی شاہ صاحب، اطہر من اللہ صاحب، محمد علی مدد صاحب، سب کے یہ سوالات تھے. ایک تو کہا گیا کہ مخصوص نشستیں جو ایک متناسب نمائندگی کا ایک آئین میں بات کی گئی ہے، کیا اس سے ہٹ کے زیادہ نشستیں کسی سیاسی جماعت کو دی جا سکتی ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ یہ ہوا تھا کہ جب یہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں ملیں، اور اس کے بعد یہ تمام مخصوص نشستیں جو ہیں وہ نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، مولانا کی جماعت کو، یعنی دیگر سیاسی جماعتوں میں تقسیم کر دی گئیں. تو جج صاحب کا، منصور علی شاہ صاحب کا جو سوال تھا وہ اس کے حوالے سے تھا کہ کیا متناسب نمائندگی سے اس سے ہٹ کے اضافی سیٹیں سیاسی جماعتوں کو دی جا سکتی ہیں؟ ریلیونٹ سوال ہے، بالکل ریلیونٹ سوال ہے، ہونا چاہیے. لیکن اس سوال کے اندر اگر یہ دوسری سیاسی جماعتوں کو نشستیں نہیں دی جا سکیں تو ایک اور سوال بھی جنم لیتا ہے. وہ سوال میں آگے نہیں لے کے جاتا، آپ کو یہیں بتا دیتا ہوں. اگر سپریم کورٹ اس فیصلے میں قرار دے کہ یہ مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں کو نہیں دی جا سکتی تھیں، تو پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ کیا یہ مخصوص نشستیں اگر سنی اتحاد کونسل کو بھی نہیں مل سکتی اور دیگر سیاسی جماعتوں کو بھی نہیں دی جا سکتی اضافی سیٹوں کی صورت میں، تو کیا پارلیمنٹ کو نامکمل رکھا جا سکتا ہے؟ پھر اس سوال کا جواب بھی آئے گا، پھر اس سوال کا جواب بھی دینا پڑے گا سپریم کورٹ کو، کیونکہ پشاور ہائی کورٹ نے، الیکشن کمیشن نے یہ انٹرپریٹیشن کی کہ پارلیمنٹ کو چونکہ آپ ویکینٹ نہیں رکھ سکتے اور یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی. کیوں نہیں مل سکتی؟ کیونکہ الیکشن کمیشن اور پشاور ہائی کورٹ نے یہ قرار دیا کہ ٹھیک ہے، آزاد ارکان جیتنے والے سنی اتحاد کونسل میں تو جا سکتے ہیں، لیکن سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے. آئین کے آرٹیکل 51 میں اور جو الیکشن ایکٹ ہے وہاں پہ پارلیمانی جماعت کا لکھا ہوا ہے. تو سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے، اس میں یہ جا سکتے ہیں لیکن وہ پارلیمانی جماعت نہیں بن سکتی، اور پارلیمانی جماعت کو مخصوص نشستیں ملتی ہیں. تو یہ سوال بڑا اہم تھا. اور پھر اطہر من اللہ صاحب نے، منصور علی شاہ صاحب نے، محمد علی مدد صاحب نے سوال پوچھا کہ یہ بتائیں کہ قانون میں کہاں لکھا ہے کہ انتخابی نشان نہ ملنے پہ کوئی سیاسی جماعت الیکشن نہیں لڑ سکتی؟ بالکل الیکشن لڑ سکتی ہے، لیکن بات یہ ہے جو یہاں پہ میرا انالیسز ہے کہ جب کسی سیاسی جماعت کو اگر سمبل نہیں ملتا تو وہ الیکشن تو وہ لڑ سکتی ہے، لیکن اس کا بیسک سٹرکچر بھی ہونا چاہیے. اگر اس سیاسی جماعت کا سٹرکچر ہی نہ ہو، کوئی چیئرمین نہ ہو، کوئی صدر نہ ہو، کوئی جنرل سیکرٹری نہ ہو، کوئی فنانس سیکرٹری نہ ہو، کوئی نائب صدر نہ ہو، کوئی اپنا نائب جنرل سیکرٹری نہ ہو، تو اس جماعت کا جب سٹرکچر ہی نہیں، اس کے ٹکٹس کون جاری کرے گا؟ اس کے تو پھر ٹکٹس بھی جاری نہیں ہوتے. یہ بھی اہم سوال ہے. پھر اچھا، جو اہم نقطہ اس میں جو تھا کہ عدالت نے پہلے فیز میں دلائل سننے کے بعد الیکشن کمیشن کو، اٹارنی جنرل کو اور وفاقی حکومت کو نوٹس کر دیا. میں کیونکہ سپریم کورٹ میں کل پہنچوں گا، آج بھی میری اتنی مصروفیت تھی کہ شاید میں نہ کر سکتا ویلاگ، لیکن کیونکہ آپ کے ساتھ پرومس کیا تھا تو یہ ویلاگ میں ریکارڈ کر رہا ہوں آپ کے ساتھ اپنا پرومس پورا کرنے کے لیے، کیونکہ مصروفیت آج بہت زیادہ ہے. بیٹی کی کو ڈائریا ہوا ہے کل سے، ورنہ آج میں اسلام آباد میں ہوتا، وہیں سے آپ کو رپورٹ کر رہا ہوتا. اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو صحت دے.
डॉक्टर को दिखाया, अभी वो रेस्ट पे है। तो वक्फे के बाद जब दोबारा अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो इस पटिशन को एक्सेप्ट किया गया और कहा गया कि हम इसमें नोटिस कर रहे हैं और साथ में हुक्म इम्तना भी दे रहे हैं, और 3 जून की डेट दे दी गई। लार्ज बेंच बनाने के लिए मामला कमेटी को भिजवा दिया गया। लेकिन जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील थे फैसल सदीकी साहब, उनकी तरफ से कहा गया कि देखें, इसमें इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी जमात एक्सेप्ट कर लिया है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी जमात एक्सेप्ट नहीं किया। अभी तक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी जमात नहीं माना गया। लेकिन चलें, फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट जो फैसल सदीकी साहब कह रहे हैं उसको मान लेते हैं। जो असल सवाल है, जिस सवाल के गिर्द पूरा मुकदमा घूमता है कि जो एक कट ऑफ डेट होती है इलेक्शन के शेड्यूल के साथ, इलेक्शन कमीशन एक डेट देता है कि आप मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त फलां डेट तक जमा करवाएंगे, तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने तो उस डेट तक अपने मखसूस नशिस्तों के हवाले से कोई फहरिस्त जमा नहीं करवाई थी। हाँ, ये ज़रूर होता है कि अगर आपने लिस्ट जमा करवा दी है और आपके जीतने वाले लोग ज़्यादा हो गए हैं, आज़ाद अरकान ज़्यादा आपकी सियासी जमात में आ गए हैं, आपको मज़ीद सीटों आपकी बनती हैं, आप नाम दे सकते हैं। अगर आपने पहले लिस्ट दे रखी है, मखसूस नशिस्तों के नाम दे रखे हैं, ख़वातीन के नाम दे रखे हैं, मिनॉरिटीज़ के नाम दे रखे हैं, तो आप मज़ीद नाम दे सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आपने पहले से फहरिस्त ही नहीं दे रखी, बल्कि तहरीरी तौर पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन कमीशन को लिख के दे रखा है कि हम इलेक्शन नहीं लड़ रहे, हमारा कोई उम्मीदवार इलेक्शन नहीं लड़ रहा, तो हमें ये लिस्ट देने की ज़रूरत नहीं। तो उसके बाद फिर आप ये लिस्ट दें। तो ये जो सवाल है माफ़ी चाहता हूँ कि क्या कट ऑफ डेट के बाद जब आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने फहरिस्तें नहीं दी थी मखसूस नशिस्तों के हवाले से, उसको कहाँ पे लेके जाएंगे? क्योंकि अब बज़ाहिर ही नज़र आ रहा है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल भी ये चाह रही है कि एटलीस्ट अगर ये मखसूस नशिस्तें हमें ना मिलें तो दीगर सियासी जमातों में भी तकसीम नहीं होनी चाहिए। क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कट ऑफ डेट तक जो इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल दिया था, कोई लिस्ट, कोई फहरिस्त इलेक्शन कमीशन में जमा नहीं करवाई थी। तो यही इलेक्शन कमीशन का फैसला है, यही पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है। आज की पूरी प्रोसीडिंग में ये सवाल नहीं हुआ, ये दलाइल नहीं दिया गया, ये दलील नहीं दी गई कि जो फहरिस्त थी, जो लिस्ट एक जमा करवानी थी, वो क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने जमा करवाई, नहीं करवाई, कब कराई, किस डेट को कराई, मुकर्रर मियाद मुद्दत से पहले कराई, मुकर्रर मियाद तारीख के बाद में कराई, ये सवाल डिस्कस नहीं हुआ। हाँ, ये जो सवाल मैंने पहले आपसे कह दिया कि अगर ये डिक्लेयर कर दे सुप्रीम कोर्ट के ठीक है ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकती लेकिन दीगर सियासी जमातों को नहीं दी जा सकती, तो क्या पार्लियामेंट को 5 साल तक नामुकम्मल रखा जाएगा? ये बड़ा अहम सवाल है। तो ये देखना होगा इस सवाल का फिर सुप्रीम कोर्ट क्या जवाब देती है। और फिर इस केस में ये भी होगा कि आज यकतरफा कार्रवाई हुई है। आज की प्रोसीडिंग सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील दलाइल दे रहे थे, दूसरी तरफ से जब वकील आएंगे वो दलाइल देंगे तो फिर ये मुकदमा बैलेंस होगा। दोनों तरफ से सवालात आएंगे, दोनों तरफ से दलाइल आएंगे, फिर दोनों तरफ के दलाइल के बाद जज साहबान के रिमार्क्स या ऑब्जर्वेशंस आएंगे। तो ये 3 जून तक इस केस की समाअत को मुलतवी किया गया है और रोज़ाना की बुनियाद पर इस केस को चलाने का फैसला आज अदालत ने दे दिया है। इसके अलावा नाज़रीन, फैज़ाबाद के हवाले से जो एक कमीशन बना था 3 रुकनी, जिसको अख्तर अली शाह साहब रिटायर्ड IG हैं वो हेड कर रहे थे, उस कमीशन की रिपोर्ट को मैंने अमेरिका से बैठ के ही जो है उसको ट्विटर पे आप नाज़रीन के साथ शेयर किया था कि उसमें जनरल फैज़ हमीद को क्लीन चिट दे दी गई है, यानी कहा गया कि उनका कोई रोल नहीं। लेकिन आज पांसा ही पलट गया सुप्रीम कोर्ट में, जो कमीशन की रिपोर्ट के ऊपर कार्रवाई हुई, जो बेंच था जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैसल साहब थे, इरफान सादिक खान साहब थे, जिसमें नईम अफ़गान साहब थे। कमीशन की रिपोर्ट पे काजी फैसल साहब ने कहा कि ये जो रिपोर्ट है ये तो ऐसे लगता है कि जैसे किसी चोर ने चोरी की हो, उसको बुला के आप उसका बयान रिकॉर्ड कर लें और चोर आपके कह दे कि मैंने चोरी नहीं की, और आप उसके बयान के ऊपर पूरी रिपोर्ट लिख दें कि बस चोर ने कह दिया उसने चोरी नहीं की तो बस इसने चोरी नहीं की। तो ये मायूसी का इजहार किया आज सुप्रीम कोर्ट ने इस कमीशन की रिपोर्ट पे। बल्कि जो कमीशन के हेड हैं अख्तर अली शाह साहब वो खुद पेश नहीं हुए। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वो बीमार हैं, तो अदालत ने पूछा उनसे कि चले वो तो बीमार हैं तो कमीशन के बाकी अरकान किधर हैं। और फिर काजी फैसल साहब ने कहा कि फैज़ हमीद के बयान के ऊपर पूरी रिपोर्ट जो है वो लिख दी गई। और फिर काजी फैसल साहब ने कहा कि ये तो ऐसा लगता है कि जैसे कमीशन ने अपना वक्त ज़ाया किया है। काजी फैसल साहब ने कहा कि 2019 में हमने ये फैसला दिया फैज़ाबाद धरने के हवाले से, इस फैसले पर अमल दरामद होता तो फिर 9 मई भी ना होता।
بلکہ اس ریمارکس میں آبزرویشن میں قاضی فیصل صاحب نے یہ بھی کہا، اب اس کا مقصد کیا تھا، کہا کیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا، وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ کمیشن نے اپنی رپورٹ میں جو 12 مئی کا لانگ مارچ ہے، جو 12 مئی کا واقعہ ہے، 12 مئی کو کیا ہوا تھا 2007 میں، جب اس وقت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری وہاں پہ گئے تھے تو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال وہاں پہ کریٹ ہوئی تھی، لوگ جانوں سے چلے گئے تھے، وکلا جانوں سے گئے تھے، مارے گئے تھے، گولیاں سیدھی ان کو ماری گئی تھیں۔ اس واقعے کا قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ کمیشن نے ذکر نہیں کیا۔ ایک اور لانگ مارچ کا بھی قاضی فیصل نے کہا، عدالت نے کہا کہ کمیشن نے ذکر نہیں کیا۔ اب اور کون سا لانگ مارچ تھا؟ وہ پیٹ کا اور پی ٹی آئی کے 2014 والے لانگ مارچ کا نام لیا بغیر ذکر ہوا۔ اور پھر یہ ناظرین بات قاضی فیصل صاحب کی بالکل ٹھیک ہے، جو کمیشن نے اس رپورٹ میں کلین چٹ دی ہے فیض حمید صاحب کو۔ احسن اقبال صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا تھا اس کمیشن کی رپورٹ کے بعد کہ جو یہ کہنا ہے کہ یہ مینڈیٹ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے فیض حمید کو دیا تھا، یہ جو معاہدہ ہوا تھا ٹی ایل پی کے ساتھ فیض حمید نے جس پہ سگنیچر کیے تھے، یہ معاہدہ پہلے کیا گیا اور وزیر اعظم کابینہ اور وزارت داخلہ کو معاہدہ بعد میں دکھایا گیا تھا۔ تو یہ ایک پہلو بھی اس کمیشن کی رپورٹ میں مسنگ تھا۔ بلکہ عدالت نے کہا کہ جن لوگوں کو بلانا تھا ان کو تو کمیشن نے بلایا نہیں، تو پھر اس رپورٹ کو مکمل کیسے کہیں گے، کیونکہ ٹی ایل پی بھی اس میں ایک اہم فریق تھی۔ اور عدالت نے کہا کہ آپ کو ٹی ایل پی کو بلاتے ہوئے ڈر لگتا ہے، آپ کو کیوں نہیں بلایا؟ جیسے عرفان صادق خان نے کہا کہ آپ نے سب کو بلا لیا، آپ نے ٹی ایل پی کو نہیں بلایا۔ اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ کچھ لوگوں کو آپ نے کوشچنر بھجوائے، کچھ لوگوں کو آپ نے بلایا تو یہ امتیازی سلوک بھی کیا گیا۔ اور پھر قاضی فیصل صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ رپورٹ ہے، یہ تو بظاہر کمیشن کی رپورٹ ایک اخبار کا آرٹیکل لگتا ہے۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا ریمارکس میں کہ کمیشن کہتا ہے اپنی رپورٹ میں کہ جو آرمی ہے اس کو اس قسم کے معاملات سے دور رہنا چاہیے۔ اس نے کہا جب دور رہنا چاہیے تو پھر اس معاملے کو دیکھتا بھی کمیشن نے تو پھر اس معاملے کو تھارولی جیسے دیکھنا تھا اس طریقے سے دیکھا بھی نہیں۔ فوج نے اگر سیاست کرنی ہے تو فوج سیاست میں اتر آئے، یہ بھی قاضی فیصل صاحب نے ریمارکس دیے۔ اور پھر الٹیمیٹلی قاضی فیصل صاحب کی آبزرویشن تھی کہ کمیشن کا جو کام تھا، کمیشن نے وہ اپنا کام نہیں کیا، جو ٹی او آرز بنے تھے اس ٹی او آرز کے مطابق یہ رپورٹ اس طریقے سے مرتب نہیں کی گئی، تیار نہیں کی گئی۔ تو اٹارنی جنرل سے پوچھا گیا کہ کیا وفاقی حکومت اس رپورٹ پہ سیٹسفائیڈ ہے، مطمئن ہے؟ تو اس پہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ وہ حکومت سے پوچھ کے عدالت کو ہدایات لینے کے بعد حکومت سے پھر عدالت کو آگاہ کریں گے۔ تو یہاں پر پھر کیس کی کارروائی کو ملتوی کیا گیا، آئندہ تاریخ تھا جو کہ تاریخ نہیں دی گئی، لیکن یہ ضرور عدالت نے اپنی آبزرویشن میں لکھا ہے کہ کمیشن کی رپورٹ ٹی او آرز کے مطابق نہیں ہے، اور اس میں کارروائی کو ملتوی کرتے ہوئے حکومت سے جواب مانگتے ہوئے کمیشن کی رپورٹ پہ کہ بتائیں کہ کمیشن کی رپورٹ ٹی او آرز کے مطابق ہے۔ جو کمیشن کے ارکان ہیں انہیں بھی عدالت نے نوٹس جاری کر دیا ہے۔ اور پھر افسار عالم صاحب بھی کمرے عدالت میں موجود تھے، انہوں نے بھی پوچھا کہ کیا یہ رپورٹ پبلک ہوگی؟ تو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پہلے تو حکومت اس رپورٹ کا جائزہ لے گی اور پھر اس کمیشن کی رپورٹ کو پبلک کیا جائے گا۔ لیکن قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ رپورٹ آنے سے پہلے، عدالت میں جمع ہونے سے پہلے ہی اس پہ تبصرے اور پروگرام ہونا شروع ہو گئے۔ یہ بات ان کی ٹھیک ہے، میں نے 15-20 دن پہلے اس کو رپورٹ کر دیا تھا کہ یہ اس طریقے سے کمیشن کی رپورٹ ہے۔ ہمارے ایک اور ساتھی ہیں اپنے شاہد میتلا صاحب، انہوں نے کوئی 45 دن یا 30 دن پہلے رپورٹ کر دیا تھا۔ تو چیزیں تو رپورٹ ہو رہی تھیں آہستہ آہستہ کہ کمیشن میں کیا ہے۔ لیکن بہرحال قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ اگر قانون سازی ہو جاتی فیض آباد دھرنے کیس کے فیصلے کے بعد تو 9 مئی نہ ہوتا، تو کیا ابھی بھی ایسے قانون سازی کرنے میں حکومت کیوں نہیں کر رہی؟ اس فیصلے کے بعد قانون سازی کرے، کیا کسی نئے 9 مئی کے واقعے کا انتظار ہے؟ تو یہ ناظرین آج کی عدالتی کارروائی تھی۔ اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی عدالت میں ایک اور بھی مقدمہ ہوا ہے جس میں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے اتھارٹی قائم کرنے کا معاملہ تھا، جس میں اٹارنی جنرل کو بلایا گیا اور اطہر من اللہ صاحب نے ریمارکس دیے کہ حکومت نے وہ ایک اتھارٹی بنا دی ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے، تو سوشل میڈیا کے حوالے سے قانون موجود نہیں، حکومت نے اتھارٹی بنا دی۔ اور پھر اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ یہاں پر تو انوائرمنٹ کے حوالے سے قانون موجود ہے لیکن اتھارٹی کا قیام آج تک عمل میں نہیں لایا گیا۔ جہاں پہ اتھارٹی بنانی ہے وہاں پہ بنائی نہیں، جہاں پہ نہیں بنانی وہاں پہ بنا دی۔ تو میں اتنا کہوں گا کہ جہاں جہاں اتھارٹی بنانی ہے بننی چاہیے، جہاں پہ قانون نہیں ہے قانون بھی بننا چاہیے۔ اور یہ بات عدالت کی بینچ کی بالکل درست تھی کہ اس وقت جو ملک کو، پاکستان کو یا دنیا کے دیگر ممالک کو جو موسمیاتی تبدیلیوں کے خطرات کا سامنا ہے، ان خطرات کی روشنی میں اس قسم کی اتھارٹی کا قیام یہ بھی بنیادی حقوق میں آتا ہے۔ تو عدالت کا کام ہے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے۔ تو 15 دن کے اندر عدالت نے یہ موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے جو اتھارٹی ہے
اس کے قیام کا حکم کر دے دیا ہے کہ اگر سوشل میڈیا کے حوالے سے اتھارٹی بن سکتی ہے تو یہ بھی 15 دن کے اندر اتھارٹی بنائی جا سکتی ہے، اس کے فنڈ دیے جائیں، اتھارٹی بنائی جائے، اور اس کیس کی سماعت کو بھی، کیونکہ رپورٹ پیش ہونی ہے عدالت میں، اتھارٹی 15 دن میں بنی نہیں بنی، کون چیئرمین ہے، کون ممبر ہوں گے، کس طرح کا اس کا سٹرکچر ہوگا، تو 3 جون تک اس اتھارٹی کے حوالے سے عدالت نے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔